नमाज ज़ोहर के बाद अल्लाह के एक नाम का वजीफा किया। नमाज इशा से पहले 90 लाख रुपए मिल गए। अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन इकराम, अल्लाह पाक का ये नाम ज़ोहर की नमाज के बाद से इशा की नमाज तक चलते फिरते उठते बैठते भी पढ़ लो, फिर गैब से इतना रिस्क आएगा आप देख के हैरान रह जाओगे। नाज़रीन इकराम, आज ये एक जादुई वजीफा कर लो, फिर इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से दौलत आपके घर आने को तरसेगी और इतनी दौलत आ जाएगी कि आप गिनते गिनते भी थक जाओगे, लेकिन दौलत शुमार नहीं कर पाओगे। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज सारे काम छोड़कर अल्लाह ताला का एक सिफाती नाम और ये पावरफुल वजीफा कर लो जो कि अभी आपको बताऊंगा। आज ये अमल जो बताऊंगा मेरे भाइयों और मेरी बहनों, एक मर्तबा ये वजीफा कर लो, अगर फिर भी आपके मसले मसाइल हल नहीं होते तो फिर हमें अफसोस होता है। आज अपने सीने का वो राज बताऊंगा, अपने खास तौर पर इन तबकों को कि जिनके पास एक वक्त का खाने को है और दूसरे वक्त का नहीं है। गरीब तरीन लोगों को गैबी दौलत के लिए एक खास और मुजर्रब वजीफा बताऊंगा। इंशाअल्लाह उनके रिज़्क के अंदर बरकतें भी होंगी, उनको गैबी तरीके से मदद भी होगी, उनका फौरी तौर पर पैसों का इंतजाम हो जाएगा इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के हुक्म से। अल्लाह पाक की जात है जो रिस्क भी देती है, जो पैसा भी बेशुमार देती है। गर्ज हर चीज उसी के इख्तियार में है। बस आप लोग कामिल यकीन करके अल्लाह पाक की जात पे ही भरोसा करके ये वजीफा पढ़ लें, फिर इंशाअल्लाह बड़ी से बड़ी रुकावट होगी, रिज़्क की बंदिश जो होगी, बद नजर होगी, जादू तक के असरात जो होंगे वो इंशाअल्लाह खत्म हो जाएंगे। वजीफा करने के लिए आप लोग सुकून से बैठ जाएं, कहीं भी हो सुकून से बैठ जाएं। इस दौरान किसी से बात नहीं करनी, किसी को जवाब न दें, किसी को न बताएं कि मैं ये वजीफा पढ़ रहा हूँ। जब शुरू करें तो भी न बताएं, जब वजीफा खत्म करें तो भी न बताएं। नाज़रीन इकराम, चुपचाप बैठ जाएं, खामोशी से घर के अंदर, घर में नहीं है तो कोशिश करें कि घर के अंदर ही ये वजीफा पढ़ें, तो आपको उसी वक्त वहीं पर ही मदद होगी और गैबी तरीके से आपको फौरी तौर पर दौलत मिलेगी और जितनी भी आप मांगेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से उससे भी कहीं ज्यादा मिलेगी। कहीं ऐसे मेरे बहन भाई रोजाना ही मुख्तलिफ बंदों से पूछते रहते हैं कि हम फर्जों में इतना दर्जे तक डूबे हुए हैं, और आप लोग मेरा यकीन करें, ऐसे भी बहन भाई इस दुनिया में रहते हैं जो कहते हैं कि एक वक्त का है दूसरे वक्त का नहीं है। अगर दिन में खा लें तो रात को भूखा सोना पड़ता है, दिल फट सा जाता है उनकी बातें सुनकर के इस भरी दुनिया में कैसे कैसे बेचारे लोग हैं जो तकलीफों में हैं, परेशानियों में हैं, कर्जों में जकड़े हुए हैं। हमें उनको देखकर बहुत अफसोस होता है कि काश हमारे पास इतने ज्यादा वसाइल होते कि जो गरीब लोग हैं, नादार लोग हैं, यतीम बच्चे या बच्चियां हैं या बेवा और मसाकीन औरतें हैं, उनकी कुछ न कुछ मदद कर सकते। लेकिन बंदा किस किस की मदद कर सकता है, वो कितने अफराद की मदद कर पाएगा? शायद 2 4 5 10 15 या फिर ज्यादा से ज्यादा 20 अफराद को दे दे। लेकिन मेरे भाइयों और मेरी बहनों, मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, मैं आप सबसे कहता हूँ कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पाक से ही मांगा करें, उसी की इबादत किया करें और खूब दिल लगाकर काम किया करें। हलाल और पाकीज़ा रिज़्क कमाएं, खुद भी खाएं और घर वालों को भी हलाल खिलाएं और सब कुछ अल्लाह ताला के सुपुर्द कर दें। वो ही आपके हक में बेहतर फैसला करेगा इंशाअल्लाह। ये इतना ताकतवर वजीफा है जो मैंने आज तक अपनी जिंदगी में किसी को नहीं बताया होगा। लोगों की राय पढ़ पढ़ कर मेरा दिलो दिमाग फट चुका है। आज वो मुजर्रब वजीफा बताऊंगा जो सालों पुरानी किताब से मंसूब है, वहीं से निकाल कर ये वजीफा बताया गया है। नाज़रीन इकराम, आप यकीन करके देखो मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफा एक मर्तबा पढ़कर देख लेना। सिर्फ एक मर्तबा आप लोगों को पढ़ना है, लेकिन अक्सर लोगों के पास वक्त नहीं होता क्योंकि हर बंदा अपने रोजमर्रा के कामों में मसरूफ रहता है। कोई अपनी मेहनत मजदूरी में लगा हुआ है, कोई सुबह शाम दिहाड़ी में लगा हुआ है, कोई बेचारा मजदूर पत्थर बांध रहा है, कोई ईंटें लगा रहा है। इतने बेचारे मजदूर और गरीब नादार बेचारे, किसी के पास तो ये काम भी नहीं है तो वो बिल्कुल ही मुफलिस में जिंदगी गुजार रहे हैं। तो मेरे भाइयों मेरी बहनों, किसी भी दिन किसी भी वक्त ये वजीफा पढ़ लेना। आज ये वजीफा पढ़ के देख लेना। अगर फिर भी जिंदगी में दौलत, रिस्क और पैसों की कमी रह जाए तो फिर मुझे कहना। जो भाई बहन कहते हैं कि काश हमें भी गैबी दौलत मिल जाए, वो अगर सुबह ये वजीफा पढ़ेंगे तो शाम तक दौलत मिल जाएगी और आप भी गैबी तरीके से ही अमीर बन जाएंगे। तो
تو آپ یہ وظیفہ ابھی پڑھ لیں، یہ وظیفہ پڑھ کے آزما لیں، دوسرے دن انشاءاللہ رزق اور دولت سے مالا مال ہو جاؤ گے۔ لیکن کچھ شرائط بھی ہوتی ہیں اور ان پر عمل کرنا بہت ضروری ہے اور بہت ہی لازمی ہوتا ہے۔ اگر آپ لوگ ویڈیو پوری نہیں دیکھو گے اور مکمل ترتیب کو اچھی طرح نہیں سمجھو گے کہ کس ترتیب سے عمل کرنا ہے، تو پھر عمل کرنے کا جو طریقہ ہے وہ آپ لوگ صحیح طریقے سے نہیں کر پاؤ گے۔ آج اپنے سینے کا وہ راز بتاؤں گا، خاص طور پر ان طبقوں والوں کے لیے جن کے پاس ایک وقت کا کھانا ہے اور دوسرے وقت کا نہیں ہے۔ یہ غریب ترین لوگوں کو غیبی دولت کے لیے ایک خاص اور مجرب وظیفہ ہے۔ انشاءاللہ ان کے رزق کے اندر ڈھیروں برکتیں بھی ہوں گی، ان کو غیبی طریقے سے مدد بھی ہوگی اور ان کے لیے فوری طور پر پیسوں کا انتظام بھی ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اللہ پاک کے حکم سے اللہ پاک کی ذات جو ہے وہ بے حد و بے حساب رزق بھی دیتی ہے، جو پیسہ بھی بے شمار اور بے حد دیتی ہے۔ بس آپ لوگ اللہ پاک پر ہی کامل یقین اور پختہ ایمان رکھ کر ہی وظیفہ کریں۔ اللہ پاک کی ذات پہ بھروسہ رکھ کے ہی یہ وظیفہ آپ کو پڑھ لینا ہے، پھر چاہے بڑی سے بڑی رکاوٹ ہوگی، رزق کی بندش ہوگی، بد نظر ہوگی، حاسدین کی حسد ہوگی، بری نظر ہوگی اور جادو تک کے اثرات بھی انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے۔ وظیفہ کرنے کے لیے آپ لوگ سکون سے بیٹھ جائیں جہاں کہیں بھی ہوں، لیکن بہتر ہے کہ کسی پاک صاف جگہ پر مکمل سکون اور اطمینان سے بیٹھ جائیں۔ اس دوران کسی سے بات چیت نہ کریں، اگر کوئی بات کرے بھی تو کسی کو جواب نہ دیں اور نہ کسی کو بتائیں کہ یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ جب شروع کریں تو بھی نہ بتائیں، جب ختم کریں تو بھی نہ بتائیں۔ وظیفہ کرنے کے لیے ناظرین چپ چاپ بیٹھ جائیں خاموشی سے گھر کے اندر، اگر گھر میں نہیں ہیں تو کوشش کریں کہ گھر کے اندر ہی یہ وظیفہ پڑھیں تاکہ آپ کے گھر کے اندر بھی بے پناہ برکتیں، فضیلتیں اور وسعتیں پیدا ہوں، آپ کے گھر کے اندر بھی ڈھیروں اور بے حساب و کتاب اور رزق آئے، دولت آئے۔ ویسے تو باہر بھی آپ لوگ کر سکتے ہیں، جیسا کہ مسجد یا کاروبار کی جگہ پر اس کا مسئلہ نہیں ہے، لیکن گھر کے اندر کرو تاکہ اپنے چار دیواری کے اندر معجزہ اور برکتیں بھی آپ کو اپنے گھر میں آتی ہوئی نظر آئیں گی، غیبی مال و دولت آپ کے گھر میں داخل ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ آپ سب سے پہلے گھر میں ہی کسی پاک اور صاف ستھری جگہ پر بیٹھ جائیں۔ یہ وظیفہ آپ کو گھر کے اندر ہی کرنا ہے، میری بہنیں بھی کر لیں، بے شک میرے بھائی بھی گھر میں ہی کر لیں، یا اگر چاہیں تو دونوں میں سے کوئی ایک بھی کر لے گھر کے اندر تو کافی ہے، یا دونوں ہی اکٹھے بیٹھ کے کر لیں، پھر آپ کے لیے بھی رزق کے تمام تر دروازے کھل جائیں گے انشاءاللہ۔ تو ناظرین اکرام، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے وظیفے کی جانب چلتے ہیں، اور اب آپ کو وظیفہ کیسے کرنا ہے اس کا خاص طریقہ کار بھی بتاتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، پھر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اس کے بعد تین مرتبہ اول و آخر درود پاک پڑھ لو۔ آپ درود پاک پڑھ کے عمل شروع کرنا ہے، 3 مرتبہ آپ بھی درود پاک پڑھ لیں، لیکن درود ابراہیمی کی بہت زیادہ فضیلت ہے جو کہ ہم نماز میں پڑھتے ہیں، اور اس کی بہت زیادہ عظمت بھی ہے، تو اس لیے ہمیشہ درود ابراہیمی ہی پڑھا کریں۔ ناظرین اکرام، ایک مرتبہ درود ابراہیمی میرے ساتھ بھی پڑھ لیں ثواب کی نیت سے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک تسلی سے 3 مرتبہ پڑھ کر پھر آپ کو 3 مرتبہ سے سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ سب سے پہلے صرف 3 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھ لیں، صرف 3 مرتبہ سورۃ کوثر جب آپ لوگ پڑھ لیں، پھر آپ لوگوں کو ایک عمل پڑھنا ہے۔ اگر تسبیح آپ کے پاس موجود ہے تو تسبیح پر یہ عمل پڑھ لیں، اگر تسبیح قریب نہیں ہے تو آپ تمام دوست احباب ہاتھوں کی انگلیوں پر ہی پڑھ لیں، اگر تسبیح موجود ہے تو زیادہ بہتر رہے گی۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے، پھر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے یہ عمل شروع کر دیں، پھر 3 مرتبہ اول و آخر درود پاک پڑھ لیں، اور پھر 3 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھ لیں۔ کوئی حاجت کی نیت لازمی کرنی ہے، غیبی دولت آپ کے اوپر یہ وظیفہ پڑھتے ہی برسنا شروع ہو جائے گی۔ اس کے فوراً بعد آپ لوگ تسبیح پکڑ کر سب سے پہلے 160 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے یا ودودو یا ودودو یا ودودو۔ جب آپ 160 مرتبہ یا ودودو پڑھ لیں، اس کے بعد اسی طریقے سے آپ کو 180 مرتبہ
حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل آپ نے پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ پڑھ لیں اس کے بعد فوراً سے آپ کو 21 مرتبہ تسبیح کے دانوں پر ہی پڑھ لیں یا ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں۔ آپ کو کیا پڑھنا ہے؟ آپ کو پڑھنا ہے یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام۔ جب آپ 180 مرتبہ یا ذوالجلال والاکرام پڑھ لیں اس کے بعد آپ کو 360 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ بس میرے ناظرین اس کے بعد 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے گا۔ انشاءاللہ آج کا یہ عمل کر کے دیکھ لیں، انشاءاللہ لاکھوں نہیں انشاءاللہ کروڑوں آپ کو ملیں گے۔ جو قرض میں پھنسے ہوئے ہیں اللہ پاک ان کا قرض دور فرما دے گا۔ اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ آپ کی اور میری، ہم سب کی جو بھی رزق کی تنگی ہے، یہ جو بھی ہماری پریشانیاں ہیں وہ ختم کر دے، ہمارے اوپر رزق کی دولت کی بارش کر دے، ہماری جو بیماریاں اور تکلیف ہیں انہیں دور کر دے۔ ناظرین کرام نماز کا اہتمام لازمی کیا کریں، کیونکہ نماز کے بغیر کوئی بھی وظیفہ اثر نہیں کرتا۔ اللہ تعالی ہم سب کو نماز با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ محترم ناظرین اکرام